बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान और पीटीआई से मुतालिक दो इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो ये कि बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान अडियाला जेल में 1 साल से ज़ायद अरसा हो गया। उन्हें कहा यह जा रहा है कि उनसे राह व रस्म बढ़ाने के इल्ज़ाम में उनकी पैगाम रसानी का हिस्सा बनने के लिए और उनको सहूलियात या उनके लिए नरम गोशा रखने वाले दो जेल के अफसरान थे, जिनमें से एक डिप्टी सुपरिटेंडेंट और एक असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल। इन दोनों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। हसास इदारे जो हैं वो इनसे तफ्तीश कर रहे हैं और इल्ज़ाम यही है कि इन्होंने राह व रस्म बढ़ा लिया था इमरान खान से, उनके बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे थे, जेल मैनुअल से हट के उनको सहूलियात जो है वो पहुंचा रहे थे, और ये इमरान खान के दिल में यानी कि उनके लिए नरम गोशा जो है वो इन्होंने पैदा कर लिया था। और इसमें कोई बुराई नहीं है, यहाँ पर अमूमन जितने सियासी कैदी जाते हैं, जितने भी बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, आपने देखा कि यहाँ पर इवन अडियाला जेल में पूरी तारीख़ है एक कि यहाँ पर हर कोई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स और इवन सिटिंग प्राइम मिनिस्टर्स जो हैं वो जाते रहे हैं अडियाला जेल में। तो जिन लोगों की वहाँ पर ड्यूटी होती है उन्हें भी मालूम होता है कि जो शख्स इस वक्त कैद है और जिसका उससे हमारा आमना सामना हो रहा है, जिससे हमें एक्सेस मिली हुई है, वो इस वक्त हमारे रहमो करम पर है, और उससे अगर हम कोई उसको एक्स्ट्रा उसको बेनिफिट दे के, सहूलियात दे के, उसके लिए उसको आसानियाँ पैदा करके हम उसके दिल में घर कर सकते हैं। और कल को जब ये वज़ीर आज़म बनेगा या किसी भी ओहदे पर होगा, कोई वज़ीर बनेगा, तो ऐसी सूरत में उससे फ़ायदा उठाया जा सकेगा। लेकिन ये एक पूरा, जिसे हम कहते हैं ना कि ये एक नॉर्म्स हैं, ये पॉलिटिकल जो डिटेनीज़ होते हैं, जो सियासी कैदी होते हैं, उनके साथ ये आम बात है। लेकिन यहाँ पर इमरान खान से मुतालिक जो जब ये ख़बरें मिली हैं, तो इन दोनों एहलकारों को जून या जुलाई कहा जा रहा है कि जून या जुलाई में इनको यहाँ से मुअत्तल कर दिया गया था। न सिर्फ ये कि इनकी ड्यूटी से हटाया गया था, बल्कि इनको मुअत्तल कर दिया गया था, और उस वक्त ये ख़बर छुपा ली गई थी। अब ये ख़बर जो है मंज़र आम पर आई है, और उस वक्त आई है जब हसास इदारों ने इनको गिरफ़्तार किया है। इनसे तफ्तीश की जा रही है कि इमरान खान आपसे क्या तकाज़ा करते थे, क्या वो डिमांड करते थे, और ये सारी अंदर की चीज़ें, मतलब स्कैंडलाइज़ करने के लिए ये सारी चीज़ें जो हैं वो की जा रही हैं। तो मैंने बताया ना कि ये चीज़ें आम बातें हैं, सियासी कैदियों के साथ इस तरह की बातें आम होती हैं। नवाज़ शरीफ जब थे तो उनका पूरा जो वो कहते हैं कि जनाब उन्हें एसी कमरे में एसी इंस्टॉल करने से लेके तमाम तर, यानी कि उनको जो जेल का जो अमला था बशमूल सुपरिटेंडेंट, वो उनकी रोज़ाना जो है वो 3 टाइम जो है वो उनकी खैरियत पूछने के लिए आया करता था सुपरिटेंडेंट उनके पास, कि जी किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, कोई मसले मसाइल तो नहीं है। तो इस तरह की चीज़ें मतलब सियासी कैदियों के साथ होती हैं। तो इसमें लेकिन यहाँ पर ख़ास तौर पे इमरान खान को स्कैंडलाइज़ करने के लिए उनको जो है ना ये उनको हिरासत में ले लिया गया है, 2 एहलकारों को, और उनसे पूछताछ जो है वो जारी है। इसी से जुड़ी एक और ख़बर कि चूँकि आपको मालूम है कि पीटीआई के रबाबत रहे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद से, जिनको अभी गुज़िश्ता दिनों जो है वो 2 दिन कबल की बात है, उनको तहवील में लिया गया और उनके ख़िलाफ़ जो है वो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जो है वो उनके ख़िलाफ़ की जा रही है। और इल्ज़ाम उनके ऊपर ये है कि उन्होंने, एक तो बेसिकली इल्ज़ाम तो ये है कि वो टॉप सिटी हाउसिंग स्कीम का कब्ज़ा जो था, कुछ ज़मीनों की लेन देन का मामला था, उस पे वो केस उनके ऊपर बनाया गया है। लेकिन इसके साथ साथ इल्ज़ामात ये भी हैं कि उनके पीटीआई से रवाबत थे। उन्होंने फ़ौज के ही एहलकारों को और अपने मातहतों को इस्तेमाल किया, और कहा यह गया है कि जी उन्होंने सियासी मफादात के लिए और सियासी ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए उन्होंने, यानी, और ज़ाहिर है कि वो सबको मालूम है कि वो पीटीआई का उन्होंने साथ दिया था। तो बुनियादी तौर पर ये पीटीआई के ख़िलाफ़ कार्रवाई का यह हिस्सा है कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को कोर्ट मार्शल उनका किया जा रहा है। आज 3 मज़ीद अफसरान, 2 ब्रिगेडियर्स और 1 कर्नल,
یہ 3 اعلیٰ افسران جو تھے، ریٹائرڈ افسران ہیں یہ بھی، لیکن ان کو بھی چونکہ یہ فیض جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ساتھ تھے، ان کے معتمد خاص تھے، ان کے یہ ہمراز تھے، تو اور یہ جتنی بھی پی ٹی آئی کے ساتھ لابنگ ہوتی رہی یا جو رابطہ ہوتا رہا رابطہ کار کے طور پہ اور پیغام رساں کے طور پہ، ان تینوں اہلکاروں نے بھرپور کردار ادا کیا تھا، تو کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے۔ آج ان کے نام جو ہیں وہ بھی منظر عام پر آئے ہیں، اور خود یعنی کہ عسکری ذرائع نے یہ کنفرم کیا ہے کہ 2 بریگیڈیئر اور 1 کرنل جو ہیں ان کو اریسٹ کیا گیا ہے، اور ان کے خلاف اسی بنیاد پر کارروائی ہو رہی ہے کہ وہ جنرل فیض کے اعلیٰ کار بن کر پی ٹی آئی کو فائدہ پہنچا رہے تھے، اور جو بھی لین دین اور جو بھی کارروائی ہو رہی تھی، جو بھی رابطہ کاری ہو رہی تھی، پیغام رسانی ہو رہی تھی، وہ یہ لوگ کر رہے تھے۔ تو جہاں تک جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی والا اسکینڈل ہے، تو وہ تو سمجھ آتا ہے کہ یہ کرپشن اسکینڈل ہے، اور اس میں ظاہر ہے کہ پیسوں کی اور قبضہ گروپ والا معاملہ ہے، لیکن یہ جو سیاسی جماعتوں سے رابطے رکھنا اور رابطہ کاری کا الزام لگانا اور پیغام رسانی کا الزام لگانا، اس کو اگر آپ سیاسی مفادات سے جوڑ کر اور اس کو یہ کہیں گے کہ جی ریاست کو نقصان پہنچایا ہے اور ملکی استحکام کو نقصان پہنچایا، تو جناب یہ والا ایسا جرم ہے یا ایسا الزام ہے جو ہر دور میں، یعنی پیچھے گزشتہ پاکستان کی تاریخ کی 77 سالہ تاریخ میں ہر دور میں یہ والی انوالومنٹ رہی ہے، جو ہے مداخلت جو ہے وہ سیاسی معاملات میں عسکری اداروں کی رہی ہے، اور یہ رابطہ کرنا، اور یہ تو بڑی وہ والی بات ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسے ایک وہ کیس تھا جو کہ سپریم کورٹ میں بھی آیا تھا 90s کا، کہ جب انتخابات ہوئے تھے ملک میں، تو ایک جو آئی ایس آئی کا پولیٹیکل سیل تھا، وہاں سے جو ہے وہ رقوم دی گئی تھیں نواز شریف کو اور دیگر سیاستدانوں کو جتانے کے لیے، ان کے انتخابی اخراجات اٹھانے کے لیے باقاعدہ رقوم تقسیم کی گئی تھی۔ مداخلت تو بہت چھوٹا لفظ ہے، یہاں پر باقاعدہ فائنینشیل ایڈ جو ہے وہ دی گئی تھی ان کو، اور یہ کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے، یہ کوئی انکشاف نہیں ہے، یہ چیز سپریم کورٹ کے ریکارڈ پر موجود ہے، سپریم کورٹ کے ریکارڈ پر یہ موجود ہے، کیونکہ یہ کیس جو ہے یہ سپریم کورٹ میں آیا تھا، اور جب چیلنج کیا گیا تھا تو اس وقت سارا ریکارڈ جو ہے وہ پیش کیا گیا تھا، اور یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ آئی ایس آئی نے، جو کہ سب سے بڑا جو ہے وہ سب سے انفلوئنشل ونگ ہوتا ہے فورسز کا، اس نے باقاعدہ ایک پولیٹیکل سیل کے ذریعے یہ والی سیاستدانوں میں رقوم کی تقسیم کی تھی۔ تو اس سے بڑی اور مثال کیا ہوتی ہے؟ دس از ون سنگل ایگزامپل۔ اس طرح کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں کہ ہر دور میں جو ہے وہ کوئی نہ کوئی سیاسی جماعت، کوئی نہ کوئی سیاسی جو ہے پولیٹیشین جو ہوتا ہے، جو سیاستدان ہوتا ہے، وہ کوئی کسی کا منظور نظر ہوتا ہے، کوئی لائکس کی فہرست میں ہوتا ہے، کوئی ڈس لائکس کی فہرست میں ہوتا ہے، کسی کو ہروانا ہوتا ہے، کسی کو جتوانا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ایک پوری پولیٹیکل منورنگ جو ہے وہ کی جاتی ہے، اور اس منورنگ میں کے اندر سیاست میں مداخلت جو ہے وہ بڑا ایک جسے کہتے ہیں نا obvious فنومنا جو ہے وہ ہماری تاریخ میں نظر آتا ہے۔ اس لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آج اگر پاکستان تحریک انصاف زیر عتاب ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کے جڑے ہوئے جتنے نام ہیں ان کو پکڑا جا رہا ہے، ان کی پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، انہیں صرف اس پاداش میں ان کے اوپر مقدمات چلائے جا رہے ہیں، ان کو زیر عتاب لایا جا رہا ہے۔ بات یہ ہے کہ جب ہواؤں کا رخ چینج ہوگا اور جب کوئی اور پارٹی زیر عتاب ہوگی، کوئی اور پولیٹیشین جو ہے وہ زیر عتاب آئے گا، تو اس وقت کیا پھر اسی طریقے سے یہی پکڑ دھکڑ اور یہی مقدمہ بازی اور یہی ٹرائل جو ہوگا، کیا یہ اس دور میں بھی ہوگا؟ پھر تو یہ ایک روایت بن جائے گی کہ آج اگر کوئی دیوار کے ساتھ لگا ہوا ہے تو وہ اس سے جڑے ہوئے جتنے کردار ہیں ان کو لایا جائے گا، اور پھر جب ہواؤں کا رخ تبدیل ہوگا، رجیم چینج ہوگا، کوئی اور زیر عتاب آئے گا، کل کو نون لیگ آ جاتی ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان سے جڑے ہوئے جو لوگ ہوں گے ان کو بھی پھر زیر عتاب لایا جائے گا، ان کو پکڑا جائے گا، اور ان کے خلاف بھی پھر کورٹ مارشل ہوگا۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ کی سیاست میں مداخلت ہی بند ہونی چاہیے، تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری۔
لیکن یہاں پر الٹا حساب ہے، یہاں پر ہم مداخلت جو ہے وہ بھی ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور پھر ہم یہ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ جی اس مداخلت کے نتیجے میں جو پسند اور ناپسند، لائکس اور ڈس لائکس والا جو معاملہ ہے، اس کی بنیاد پر کسی کو گرفتار کرتے ہیں، کسی کے خلاف کورٹ مارشل کرتے ہیں، کسی کے خلاف مقدمات بناتے ہیں، کسی کے خلاف 9 مئی بنتا ہے، اور تو یہ والا سلسلہ جو ہے یہ کوئی اس کے لیے دیکھا جائے تو کوئی اچھا شگون نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ میں نے جیسے کہا نا کہ ایک تو مداخلت ہی بند ہونی چاہیے، سیاستدان انڈیپینڈنٹ ہیں، ان کو لڑنے مرنے دیجیے، اور اگر ان کو وہاں پر کوئی اصلاح کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے تو ایسی صورت میں پھر ہونا یہ چاہیے کہ یہ امپارشلی ہونا چاہیے، فیئر انداز میں ہونا چاہیے، ان بائزڈ ہونا چاہیے، اور غیر جانبدار ہونا چاہیے، اور اس میں ملک و قوم کے لیے صرف جو کام یا جو اقدام ملک و قوم کے لیے اچھا ہو صرف وہی ہونا چاہیے۔ یہاں پہ پھر پسند ناپسند اگر ہوگی تو نتائج خراب ہوں گے۔ تھینک یو۔